الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. آج کے درس کا موضوع ہم نے روزہ اور مسلمان رکھا ہے. اس کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو اس کا یہ ہے کہ روزے کا مسلمان کی زندگی، فکر، سوچ، عمل، کردار، رویے اور اخلاق پر کیا اثرات ہونے چاہیے، اور روزہ مسلمان کی کس انداز سے تربیت کرتا ہے، اور مسلمان کو روزے کی اہمیت کے حوالے سے کتنا حساس ہونا چاہیے. لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی ہم لیں گے، وہ یہ کہ عملاً کیا ہو رہا ہے اور فی الواقع برسر زمین حقائق کیا بولتے ہیں کہ مسلمان روزے کو کیا سمجھتا ہے اور روزے سے وہ کتنا فائدہ اٹھاتا ہے یا روزہ اس کی عملی زندگی پر کیا اثرات ڈالتا ہے. زمینی حقائق کیا ہے، اور یہ زمینی حقائق ہم اس لیے ایک دوسرے کو سنائیں گے کہ ہمیں خود اپنی اداؤں پر نظر کرنے کی کچھ توفیق تو مل جائے، خود اپنا جائزہ لینے کا احساس تو ہمارے اندر پیدا ہو جائے. آخر سال میں ایک بار یہ موقع آتا ہے، اور اس موقع کو بھی آدمی اپنی نااہلی، غفلت اور لاپرواہی سے اس کو ضائع کر دے تو یہ بہت بڑا خسارہ ہے. تو اس خسارہ سے بچنے کے لیے، اور کم از کم کسی حد تک تو اپنا درست تجزیہ کر کے اپنے عمل اور اپنے کردار پر دوبارہ نظر ثانی کرنے کے لیے ایک موقع تو ہونا چاہیے. مسلمان کا کام ہے وہ تواصو بالحق، وہ ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کرتے رہیں گے، اور حق بات تو کڑوی ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ سچی بات کسی کے منہ پر کہنا، اگر مسلمان یہ گوارا کر لے تو پھر تو بات ہی ختم ہو، پھر تو مسئلہ ہی آسان ہو جائے. لیکن عمومی طور پر ہوتا ایسا ہے کہ لوگ مرضی کی باتیں سننا چاہتے ہیں، دین کے حوالے سے بھی، دین کے حوالے سے بھی لوگ مرضی کی باتیں سننا چاہتے ہیں، عقیدے کے حوالے سے، اسلام کے حوالے سے، حرام و حلال کے حوالے سے، جائز و ناجائز کے حوالے سے بھی. ہمارا مزاج اس طرح بگڑ گیا ہے کہ ہم مرضی کی باتیں سننا چاہتے ہیں. مسئلہ پیش آتا ہے تو لوگ آپس میں مشورہ کرتے ہیں کہ کس مفتی سے پوچھیں، کس عالم سے پوچھیں، یار جی فلان آدمی سچے مسئلے بتائے، نہیں یار وہ تو بڑا مشکل کر دے گا کام، فلان کے پاس جانا چاہیے، اور وہیں سے اپنی، اور جب تک اپنی مرضی کا فتویٰ نہ ملے تو
کوشش جاری رکھو. اس وقت تک فتوے جمع کرتے رہو جب تک تمہاری مرضی کا فتویٰ تمہیں نہ ملے, اور مرضی کا فتویٰ ملے تو اس کو اچھالتے رہو, نہیں یہ بھی عالم ہے, عالم نے فتویٰ دیا ہے. تو یہ ہمارا مزاج ہے, ہمارا مزاج بگڑ چکا ہے, دین کے حوالے سے ہمارا مزاج بگڑ گیا ہے, خود اپنے عقیدے کے حوالے سے ہمارا مزاج بگڑ چکا ہے. جس چیز کو ہم آخرت کی فلاح کی ضمانت سمجھتے ہیں, جس چیز پر ہم آخرت کی زندگی کی دار و مدار سمجھتے ہیں, اور ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ان باتوں پر ہماری اخروی نجات کا دار و مدار ہے, ان باتوں میں بھی ہم سنجیدہ نہیں ہیں, ان باتوں میں بھی ہم سنجیدہ نہیں. آخر غفلت کی انتہا ہے, آخر لاپرواہی کی کوئی حد ہوتی ہے. تو جب قوم بحیثیت مجموعی اس حد تک غفلت اور لاپرواہی کو اپنا شعار بنا لے, اپنا شعار بنا, اپنی عادت بنا لے, اپنا مزاج بنا لے, تو سورہ اسرافیل کے علاوہ وہ کون سی آواز ہے جو لوگوں کو جگائے گی اس غفلت سے؟ بہرحال مسلمان کا کام, مومن کا کام تو اندھیرے میں شمع جلانا ہے. کوئی کس حد تک اثر قبول کرتا ہے, کس حد تک نہیں قبول کرتا, سن کے عمل کرتا ہے نہیں کرتا, سمجھتا ہے نہیں سمجھتا, وہ دوسری بات ہے. لیکن کم از کم مسلمانوں کے ماحول میں ایسے لوگ تو ہونے چاہیے جو حق بات کہہ دے, حق کی تلقین تو کر دے, یہ آواز تو نہیں دبنا دبنی چاہیے نا. اور جو لوگ اس حق آواز کو بھی دبانا چاہتے ہیں وہ بہت برا کرتے ہیں, وہ خود اپنا برا کرتے ہیں. کم از کم اس آواز کو تو دبنا نہیں چاہیے. تو آج اس انداز سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. روزہ نفس پر قابو رکھنے, نفس کو خدائی ہدایات و تعلیمات کے تابع کرنے, اسے احکام خداوندی کے آگے جھکانے, اور منکرات سے بچانے اور نیکیوں کی طرف رغبت دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر امت پر فرض کیا تھا, ہر امت پر فرض کیا. کُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک مستقل ذریعہ ہے تربیت کا, جو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کے بندوں کے لیے اس علاج اور اس دوا کو مستقل طور پر رکھا گیا ہے آسمانی شریعت میں. آسمانی شریعت میں روزے کو ایک مستقل, جس طرح نماز کو ایک مستقل مقام حاصل ہے, کہ کوئی امت مسلمہ ظاہر ہے کہ آدم علیہ السلام سے تو امت مسلمہ چلی آ رہی ہے نا, امت مسلمہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو آگے نہیں چلی, ہر پیغمبر مسلمان تھے اور ہر پیغمبر نے اسلام کی دعوت دی. تو ہر امت کے اندر اللہ تعالیٰ نے نماز اور روزے کو باقی رکھا. اب اس کی شکل کیا تھی اس سے ہمیں غرض نہیں ہے. لوگوں نے کہا ہے کہ شاید اس کی شکل میں کوئی فرق تھا, ہمیں اس سے کیا غرض. لیکن صوم جس کو کہتے ہیں, صوم کا معنی ہے رکنا, تو یہ رکنے کا معنی ہر وقت موجود تھا. ہر روزے میں کسی چیز سے تو لوگوں کو روکا گیا تھا, کم از کم یہ بات تو ہے. کتنی حد تک روکا گیا تھا, کتنے دن روکا گیا تھا, کن کن چیزوں سے روکا گیا تھا, یہ دوسری بات ہے. لیکن نفس کے مرغوبات
اور جسم کے جو مقتضیات ہیں، جو تقاضے ہیں، جسمانی تقاضے ہیں انسان کے، جو جائز ہیں، جو حلال ہیں اور جن کی عام حالات میں اجازت ہے، اس طرح کی چیزوں سے ہمیشہ انسان کو روکا گیا ہے. اور یہ رکنا کچھ وقت کے لیے تھا، مستقل طور پر نہیں تھا. مستقل طور پر رکنا تو مطلوب نہیں تھا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے پیدا ہی کیے ہیں یہ تقاضے انسان کے اندر، تاکہ وہ انسان ان جسمانی تقاضوں کو پورا کر دے. تو جسمانی تقاضوں کو پورا کرنا اللہ تعالیٰ کے ہاں نامطلوب نہیں ہے، نامرغوب چیز نہیں ہے، ناپسندیدہ چیز نہیں ہے. البتہ ان باتوں کو قابو کرنا، ان کو ایک فریم کے اندر رکھنا، حدود کے اندر رکھنا، یہ مرغوب ہو، یہ مطلوب چیز ہے. تو پرانے زمانے کی امتوں کے اندر روزے کی شکل جو بھی تھی، لیکن تھا وہ روزہ، اور روزے کا مطلب ہے رکنا، کسی چیز سے ان کو روکا گیا تھا. مثلا لگتا ایسا ہے کہ اس زمانے میں روزے کی شکل یہ بھی تھی کہ آپ باتیں نہ کریں. دیکھیں حضرت مریم علیہ السلام جب اپنے بچے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو گود میں اٹھائے لا رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ان کو ہدایت دی کہ فَإِمَّا تَرَيَنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. جب تمہارا سامنا کسی انسان سے ہو اور وہ تعجب سے کہہ رہے کہ بغیر شادی شدہ ایک کنواری لڑکی کے ہاں بچہ کیسے پیدا ہوا، تعجب تو ہو. وہ زبان سے کچھ نہ بھی کہے تو اشارے سے تو وہ تعجب تو کرے گا کہ یہ کیا ہے. تو جب تم کسی آدمی کو دیکھو، فقولی تو فوراً کہہ دو، یعنی اشارے سے کہہ دو کہ انی نظرت للرحمن صوما، میں نے رحمان رب کے لیے روزہ رکھا ہے. فلن اکلم الیوم انسیا، تو آج میں کسی انسان سے بات کرنے والی نہیں. صوم، لیکن عربی زبان کا تھوڑا بہت ذوق پیدا کرنا چاہیے. صوم، سواد اور میم، یہ دو لفظ جہاں پہ ہوتے ہیں اس لفظ کے اندر جو معنی ہوتا ہے، اس معنی کے اندر رکنے، کسی چیز کے اندر نہ جانے یا باہر نہ جانے کا معنی ضرور ہوتا ہے. صوم، جس طرح صمت، الصمت، الصمت زین، خاموشی. لیکن سکوت بھی خاموشی کو کہتے ہیں اور صمت بھی خاموشی کو کہتے ہیں. قل الخیر والا فاسکت فاصمت، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا او ليصمت. جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ یا تو بھلائی کی بات کرے اور یا چپ رہے. سکوت بھی اسی معنی میں ہے، سکوت تو اردو میں بھی اسی معنی میں ہے. دیکھیں نا، سواد اور میم، سوامم، سوامم بہرا پن، جو کان کے اندر کوئی چیز نہ جائے. سمم بکمن، سمم، وہ سمن ہے سواد، میم اور میم، سوامم، سواد اور میم ہے اس میں، سوامم بہرا پن، کانوں کے اندر کوئی بات نہ جا سکے. سمتن خاموشی، ایسی خاموشی کہ بالکل مکمل خاموشی. سکوت ایسی خاموشی کو کہتا ہے کہ آدمی شاید اشارے سے، جس طرح ہم باڈی لینگویج کہتے ہیں، اپنی جسمانی، اپنے چہرے کے کی زبان سے، چہرے کے انداز سے، رویے سے کوئی بات کہہ دے. آپ کوئی بات کہتے ہیں اور میں نے کچھ کہا نہیں، لیکن آدمی اپنے چہرے پر ایسے تاثرات ظاہر کرتا ہے کہ مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی. آپ نے کوئی بات کہ تو میرے چہرے سے پتہ چلا کہ زبردست، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں. یہ سکوت بھی ہے، لیکن اس کو سمت نہیں کہتے، اس لیے کہ کچھ نہ کچھ تو ہو گیا. سمت کا مطلب یہ ہے کہ بالکل سمت اور سومن اور سومن، تین الفاظ میں نے ایک دوسرے کے قریب قریب آپ کو بتا دیے. تو
تو جس طرح سمت ان کے اندر ایسا سکوت ہے جس کے ساتھ کچھ بھی اظہار نہ ہو، اور سکوت ایسا سکوت ہے جس کے ساتھ کچھ اظہار بھی ہو سکتا ہے، اور سمم اس بہرے پن کو کہتے ہیں جس میں آدمی کچھ بھی نہ سنے، کچھ بھی نہ سنے، بہرے پن سمم۔ اسی طرح یہی سواد میم اور میم، سواد اور میم سوم میں بھی ہے، جس طرح سومم ان میں ہے، جس طرح سمت ان میں ہے، اسی طرح یہ سواد اور میم سوم میں بھی ہے۔ کتب علیکم الصیام، سوم تم پر فرض کیا گیا۔ سوم، سوم کا مطلب ہے کہ رک جانا، اپنے آپ کو قابو کرنا، کوئی چیز اندر نہ جائے، کوئی چیز اندر نہ جائے، کوئی چیز جس طرح سمم میں کوئی چیز قانون کے اندر نہ جائے، جسم کے اندر نہ جائے، پیٹ کے اندر نہ جائے، رکنا، اپنے آپ کو روکو، کوئی چیز جسم کے اندر نہ داخل ہو جائے۔ تو یہ چیز جس کو سوم کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ رکنے والی کوئی چیز ایسی تھی، رکنے والی، اپنے آپ کو روکنے والی کوئی پابندی ایسی تھی جو ہر زمانے میں ہر امت کے اوپر لازم تھی، اور ظاہر ہے کہ یہ چیز تقوی کے لیے ضروری ہے، تقوی کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ انسان اپنے جائز چیزوں کو بھی محدود کر دے، اور کبھی کبھی ایسا موقع آ جائے کہ وہ جائز چیزوں سے بھی اپنے آپ کو روک دے۔ دیکھیں، مستقل طور پر، مستقل طور پر ترک دنیا شریعت کی تعلیم نہیں ہے، اور رہبانیت انتدعوها ما کتبناها علیہم، رہبانیت کو لوگوں نے اپنی طرف سے بدعت کے طور پر ایجاد کی، ہم نے اس پر لوگوں پر لازم نہیں کی تھی، ہم نے یہ لازم نہیں کیا تھا کہ آپ دنیا کو چھوڑ کر بھاگ جائیں اور صرف خوف ہی خوف پر اپنی زندگی کی بنیاد رکھ دیں، نہیں، خوف اور امید دونوں پر اپنی زندگی کی بنیاد، خدا کا خوف بھی ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے رجا اور تمہ اور امید بھی ہونی چاہیے۔ رہبانیت وہ دین، وہ مذہب، وہ طرز زندگی جس کی بنیاد صرف خوف ہو، یا ان لوگوں کا طرز زندگی جو صرف خوف ہی خوف کو سب کچھ سمجھتے ہیں، دین خوف زدگی یا دین خوف زدگان، دونوں کا ترجمہ ابتدا۔ لیکن قرآن دوسری جگہ کہتا ہے سورۃ مزمل میں کہ وتبتل الیہ تبدیلا، وتبتل الیہ تبدیلا، تبتل بتول، بتول حضرت فاطمہ کو بتول کہتے ہیں، بتول کا معنی لوگوں سے قطع تعلق کرنے والی، اس طرح اقبال نے کہا تھا نا، بتول باش و از عصرے نہاشو، مسلمان جوان بچی کو کہتا ہے بتول باش، اگر پندیز درویشی بگیری، ہزار امت بمیرت تو نمیری، اس درویش کی ایک نصیحت سمجھو، امت اور قوم کے قوم تباہ ہو جائیں گے تو زندہ رہے گی۔ وہ کیا بات ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ بتول باش از عصری نہاشو، اپنے زمانے کے لوگوں سے مل جل کر نہ رکھو، کندھے سے کندھا ملا کر نہ چلو، بتول باش وہ از عصری نہاشو، اپنے زمانے کی غلط نگاہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، پردے میں رہو، الگ رہو۔ ہم کیوں بتول باش از عصری نہاشو، کدھر آغوش شبیری بگیری، تاکہ تمہارے گود میں امام حسین جیسے بچے پلے بڑھے، امام حسین رضی اللہ عنہ جیسے، شبیر جیسے بچے، یہ بتول ہی عورت کے گود میں پلتے ہیں، ہر عورت کے گود میں نہیں پلتے۔ بتول باشو آسرے نہاش، بتول، بتل، تبتل، وتبتل الیہ تبدیلا، انسانوں سے کسی کچھ وقت کے لیے اپنے آپ کو الگ کر دو، کچھ وقت کے لیے، یہی تو اعتکاف ہے، یہی تو خلوت ہے، یہی تو تہجد کی اور وہی، یہی فلسفہ ہے، یہی تو حکمت ہے۔ ہم نے اعتکاب کو بھی اجتماع بنا دیا، اعتکاب بھی ہے اور اعتکاب میں بس بھیڑ بھاڑ بھی ہے، کچھ الگ وقت نہیں ہے کہ لوگوں کے پاس،
بھائی اجتماع الگ چیز ہے, اعتکاف الگ چیز ہے, دونوں کا مکس اپنا کرو. کہتے ہیں کہ وہ اجتماع گناہ ہے. میں نے کہا تو نماز کو نماز گناہ ہے, تو آپ روزے کو نماز کہہ دینا, آپ روزہ رکھے اور کہہ دیں میں نماز پڑھتا ہوں, میں صبح سے مغرب تک نماز ہی ہوں, نماز میں ہوں, تو نماز میں ہے. آپ حج کو نماز کا نام دے تو کیا حج گناہ ہے؟ میں کہتا ہوں حج کو نماز کا نام نہ دو, نماز کو حج کا نام نہ دو, روزے کو نماز کا نام نہ دو, زکوٰۃ کو حج کا نام نہ دو. تو آپ کہتے ہیں کیوں زکوٰۃ حرام ہے؟ بھائی حرام نہیں ہے, لیکن زکوٰۃ زکوٰۃ ہے اور نماز نماز ہے. تو اعتکاف اعتکاف ہے اور اجتماع اجتماع ہے, درس درس ہے, ایک کو دوسرے کا نام تو نہ دو نا. اعتکاف کا مطلب ہے تبتل, وتبتل الیہ تبتیلا, کچھ وقت کے لیے اپنے کو لوگوں سے الگ کر دو, صرف خدا سے لو لگاؤ, صرف اپنے آپ کے بارے میں سوچو, صرف اپنے گناہوں کے بارے میں, اپنے ساتھ باتیں کرو, کائنات کے ساتھ باتیں کرو. خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو, سکوت لال و گل سے کلام پیدا کر, سکوت لال و گل سے کلام پیدا کر. کائنات کے ساتھ باتیں کرو, اپنے رب کے ساتھ باتیں کرو, خود اپنے آپ سے باتیں کرو. ہمیشہ جلوت میں نہیں رہنا, کبھی خلوت میں بھی. تو یہ ہے وقتی طور پر تبت. تو یہ پوری امتوں کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح بتا دیا ہے کہ تاکہ روزے, روزہ بھی اسی طرح ہے, حلال چیزیں ہیں لیکن کچھ وقت کے لیے ان حلال چیزوں سے بھی باراتر ہو جاؤ, ان سے بالا ہو جاؤ. آرام تمہاری ضرورت ہے, اس سے کچھ وقت کے لیے بالاتر ہو جاؤ. خوراک وغیرہ تمہاری ضرورت ہے, لیکن ان چیزوں سے کچھ وقت کے لیے بالاتر ہو جاؤ, بالاتر ہو جاؤ. اور اسی کو سمجھو کہ نہیں, یہ چیزیں جائز بھی ہیں, لیکن ان جائز چیزوں کے اندر بھی ایسا نہ ہو کہ بس تم ان کے اندر گم ہو جاؤ, ان کے اندر گم ہو جاؤ, ان سے بالاتر ہو جاؤ. البتہ وہ بالاتر ہونا پھر بہت بڑے مقصد کے لیے ہے, اور وہ مقصد ہے کہ تمہاری قوت ارادی اتنی مضبوط ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ جس طرح چاہتا ہے تم اسی طرح رہو. یعنی صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کی قوت ارادی مضبوط ہو. قوت ارادی تو بڑے بڑے لوگوں کی مضبوط ہوتی ہے, جو بڑے بڑے فاتح ہیں, چاہے مسلمان نہیں بھی ہیں, بڑے بڑے جو جرنیل ہیں, جو بڑے بڑے فاتح ہیں, جو بڑے بڑے حکمران گزرے ہیں, جو بڑے بڑے کارنامے کرنے والے گزرے ہیں, انہوں نے, ان کی بھی قوت ارادی تو تھی, لیکن ان کی قوت ارادی نے ان کو اس بلند نصب العین کا اہل ہی نہیں بنایا, اس کے لیے تیار ہی نہیں کیا. اس مضبوط قوت ارادی کا کیا کرو گے جو تمہیں بلند نصب العین سے روکے, جو تمہیں خدا کا بندہ بننے سے کے بجائے لوگوں کو بندوں کا خدا بنا دے, خدا کا بندہ بنانے کے بجائے تمہیں بندوں کا خدا بنا دے. قوت ارادی وہ ہونی چاہیے کہ جس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی قدرت, اللہ تعالیٰ کی حاکمیت, اس خودی کے اوپر خدا کی خدائی حاوی ہو. وہ خودی بھی کسی کام کی نہیں ہے جس خودی کے اوپر خدا کی خدائی حاوی نہ ہو. اسی وجہ سے تو پھر کہتے ہیں نا کہ بندہ پھر ایسا ہو جاتا ہے کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں اس کے کان بن جاتا ہوں, میں اس کی زبان بن جاتا. کیسے زبان بن جاتے, کیسے اس کے کان بن جاتے ہیں, کیسے اس کا ہاتھ اور پاؤں بن جاتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا جو چاہتا ہے وہ وہی کرتا ہے نا, یہی تو مطلب ہے. خدا تو تم نہیں بن سکتے ہو, نہ میں بن سکتا ہوں, نہ کوئی مخلوق بن سکتا ہے. کان بننا خدا کا, کسی کا کہ کان بننا, ہاتھ بننا, زبان بننا, آنکھیں بننے کا مطلب یہی ہے کہ خدا جو چاہتا ہے پھر بندہ وہی, بندے کے مزاج وہی بن جائے. اب یہ مزاج ویسے تو نہیں بنتا. تو بہرحال یہ تو میں اس بات کی تھوڑی سی تفصیل بیان کر رہا تھا اور آپ کو بتا رہا تھا کہ ہر قوم کے اندر روزے کی اہمیت بتائی گئی ہے, اس کی شکل جو بھی ہو, لیکن تھا وہ روزہ, تھا وہ اپنے آپ کو قابو کرنے والی چیز, تھا وہ کسی چیز سے رکنے والی چیز تھی, وہی تھی, وہی چیز تھی, رکنے والی چیز تھی, اپنے آپ کو روکنے والی چیز تھی. سوم کا معنی تھا اسی, ویسے تو نہیں تھا. امت مسلمہ کے اندر بھی یہ روزہ فرض کیا گیا ہے. اور جس طرح پرانے زمانے کے بارے میں ہمیں نہیں معلوم کہ ان میں کتنے انقلاب گزرے, کتنے ادوار گزرے ہیں روزے کے اوپر,
ایک امت کے اندر روزے کی شکلیں کتنی تھیں اور کتنی ہو گئی ہیں، اور کئی امتوں کے روزے کی اشکال کس شکل سے کس شکل کے اندر تبدیل ہو گئی ہے یہ ہمیں نہیں معلوم، لیکن اتنا ہمیں پتہ ہے کہ یہ روزہ بھی کسی ارتقائی عمل سے گزرا ہے، اس کی شکلیں بدلتی گئی جس طرح ہماری امت میں بھی اس طرح ہوا. پہلا جب روزہ فرض ہوا رمضان سن 2 ہجری میں، ابتدا میں یہ تھا کہ صرف عاشورے کا روزہ تھا، عاشورہ محرم الحرام کا 10واں دن، اور ایام 20 کے روزے، ایام 20 ہر مہینے کے 13واں 14واں اور 15واں دن کا روزہ، یہ روزے پہلے سے تھے. پھر بعد میں رمضان آ گیا، رمضان آ گیا تو رمضان کے آنے کے بعد جب روزے فرض کیے گئے پھر اس میں آزادی تھی، وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، روزہ رکھنے کے باوجود، روزہ رکھو اچھی بات ہے لیکن کبھی نہ رکھ سکتے ہو تو چلو فدیہ دے دو، یہ آزادی تھی اس میں، طاقت رکھنے کے باوجود بھی روزہ نہ رکھ سکتے ہو تو نہ رکھو فدیہ دے دو. پھر حکم آ گیا کہ فَمَن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ، جو تم میں اس رمضان کے مہینے میں حاضر ہو، مسافر نہ ہو، تو روزہ رکھے، سوائے اس کے کہ وہ بیمار ہو، یا خواتین کے جو مسائل ہیں وہ ہوں، یا آدمی مسافر ہو یا بیمار ہو، وہ بیماری جو روزے کے لیے نقصان دہ ہے، اس بیماری کے ساتھ ویسی بیماری تو ہر ایک کے اندر ہوتی ہے، میرے بھی انگلی میں کوئی مسئلہ ہے تو میں روزے نہ رکھوں، بیماری تو ہے، درد تو کرتا ہے تو میں روزے نہ رکھوں، بیمار تو میں ہوں، اور یہ کون سی بات ہے، بیمار تو حد بھی ہو، وہ ایسی بیماری جس بیماری کا روزے کے ساتھ تضاد ہو، روزے کے ساتھ روزہ اس کے ساتھ نہ رکھ سکتا. تو یہ لیکن اس کے اندر ایک بات اور بھی تھی، وہ کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ آپ مغرب کے بعد روزہ افطار نہیں کرتے مثلا، اور مغرب کے بعد سو جاتے ہیں، آپ تھکے ہوئے ہیں سو جاتے ہیں، سو جاتے ہیں تو آپ پھر 12 بجے اٹھتے ہیں، تو 12 بجے اٹھتے ہیں تو بس روزہ بند. ایک دفعہ جب مغرب کے بعد آپ سوئے اور پھر اٹھے تو فوراً روزہ بند ہو. ابتدا میں یہ طریقہ تھا. قیس ابن سرمہ انصاری ایک صحابی ہے، وہ بیچارے مزدوری کرتے تھے، مزدوری کرتے تھے تو گھر آ کر بس مغرب کے بعد سو گئے، ابھی اذان کا وقت نہیں ہوا تو سو گئے تو اٹھے تو پتہ چلا کہ اب تو رات ہو گئی ہے، اب تو کچھ نہیں کھا پی سکتا، تو کل پھر روزہ تھا، رمضان تھا نا، تو دوسرے دن پھر بھی اسی طرح ہوا، تو 2-3 دب ایسے ہوا تو پھر تو ظاہر ہے کہ غشی کے دورے پڑتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے پھر حکم دیا کہ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ، بس 10 دفعہ سو کر اٹھو، یا 2 دفعہ سو کر اٹھو، یا نہ سو کر اٹھو، بس مغرب سے لے کر صبح طلوع ہونے تک تمہارے لیے کھانے پینے کی اجازت، چاہے سو کر اٹھو تو کھاؤ، چاہے بغیر سو کر اٹھے کھاؤ، تمہاری مرضی، بس لیکن جب صبح ہو جائے، فجر نکل آئے تو روزہ پا، اتم الصیام الی اللیل، رات کے آنے تک پھر روزہ. یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں. اس کے اندر جو مسلمانوں کے لیے جو کچھ چیز تھی، جو تربیت تھی، جو فائدے تھے، وہ کیا تھے؟ وہ چیز تھی سبق، وہ چیز تھی ایمان کی آبیاری. ظاہر ہے ایمان کی آبیاری اس طرح تو نہیں ہوتی تھی، اور ایمان کی آبیاری صرف انفرادی زندگی، انفرادی اعمال سے بھی نہیں ہوتی. اب دیکھیں روزہ انفرادی عمل ہے یا اجتماعی؟ آپ کہیں کیسے ہیں، انفرادی بھی ہے، اجتماعی بھی ہے. بلکہ آپ سوچیں کہ اگر روزہ بالکل مکمل طور پر انفرادی عمل ہوتا تو شاید اس سے مشکل بھی ہوتا جو آج ہے، اور انفرادی طور پر تذکری کے لیے زیادہ کارگر بھی ہوتا. ذرا سوچیں، اگر ہر مسلمان پر یہ لازم کیا جاتا کہ ایک مہینہ تم نے روزے رکھنا ہے، کس مہینے میں رکھنا ہے تمہاری مرضی، تو ہر مسلمان ظاہر ہے کہ سال میں ایک دفعہ روزہ تو، ایک مہینے روزہ تو رکھتے،
روزے رکھتے ہیں. اب میں روزے سے ہوں, آپ روزے سے نہیں ہیں, پانچ آدمی روزے سے ہے, 50 روزے سے نہیں ہیں. ان پانچ آدمی کے لیے روزہ رکھنا اور مسلسل ایک مہینے رکھنا کتنا بڑا مشکل ہوتا, شاید اس کے تو نفس کے بل برکس نکل جاتے. بہت زیادہ مشکل بات تھی اور زیادہ سے زیادہ تربیت حاصل ہو جاتی اس سے. لیکن دیکھیے, اسلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اسلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ ایک بہت بڑے آدمی تھے, میں نام نہیں لوں گا. وہ ایک دفعہ کہا کرتے تھے کہ یہ تعدد ازواج پر مجھے اعتراض ہے, ایک آدمی کے لیے ایک بیوی ہونی چاہیے, دو تین چار کا کیا مطلب. پھر کسی بڑے عالم دین نے اس کو سمجھایا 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 تو کہتا ہے یار پانچ ہونی چاہیے. اس نے کہا بس چپ کرو, پانچ نہیں ہونی چاہیے, بس چار پر بس کرو. یہ مشکل ہے ہماری, یہ مشکل ہے. یا تو کہتے ہیں نہیں ہونی چاہیے, یا کہتے ہیں ہونی چاہیے, تو پھر کہتے ہیں پانچ روپئے, تو خدا اور رسول سے بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. مشکل یہ ہے, مشکل یہ ہے کہ کسی مسلمان کے ذہن میں انفرادی اصلاح کی اور تزکیہ نفس کی بات آ جائے تو پھر وہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے اصولوں پر بھی ٹھہرتا نہیں ہے, یہ پھر مزید بدعتیں نکالتا ہے, نئے نئے طریقے نکالتا ہے, نئے نئے ایجادات کرتا ہے. یہ رہبانیت والوں نے ایجادات کر دیے نا, یہ ہمارے ہاں یہ ایجادات نہیں ہے. روزے میں اللہ نے روزہ فرض کیا ہے, کس وقت سے کس وقت تک؟ صبح طلوع فجر سے لے کر مغرب کی ہاں غروب آفتاب تک. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ اور حدیث میں صاف بات آئی ہے کہ میری امت خیر اور بھلائی پر ہوگی جب وہ سحری دیر سے کرتے ہیں اور افطاری جلدی کرتے ہیں. سحری دیر سے کرنے کا مطلب کیا ہے کہ پرانے زمانے کے کچھ لوگوں نے روزوں کے ساتھ کچھ اور روزے ملا دیے. یہ شک کا روزہ کیوں ہمارے اوپر بند ہے؟ جس نے شک کا روزہ رکھا فقط عصا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی کہ کل روزہ ہے ہفتے کے دن یا اتوار کے دن, اعلان تو نہیں ہوا ہے, تو میں روزہ رکھوں گا, اگر فرض سے ہوا تو فرض سے ہو جائے گا, فرض سے نہ ہوا تو نفل سے تو ہو جائے گا. یہ اس کو کہتے ہیں شک کا روزہ, یہ نہ رکھو. اسی وجہ سے حدیث میں ہے کہ نبی نے فرمایا اذا انتصف شعبان فلا تصوموا الا عن رمضان, جب شعبان کا مہینہ آدھے تک گزر جائے تو آگے روزے نہ رکھو, سوائے اس شخص کے لیے جس کی روزے عادت ہے, جو جمعہ کی یا پیر کے دن کی عادت ہے, جس کی مسلسل عادت نہیں ہے نہ رکھے. اس لیے نہ رکھے کہ وہ تو مہینے سے ایک دو دن ادھر ہو جائیں گے, عید کے دن پھر کیوں کہاں کہ روزے نہ رکھو. اگر یہ تاکیدی حکم نہ ہوتی کہ عید کے دن نہ رکھو تو لوگ عید کے دن کے چلو ابتدا بھی اور کہنا یہ درمیان میں دیواریں ہم نے رکھ دی ہیں تاکہ وہ درمیان میں محفوظ ہو جائے. یہی تو مصیبت ہے, یہی تو مصیبت ہے. پرانے زمانے میں ہمیں یاد ہے اللہ تعالیٰ ہمارے بزرگوں کی مغفرت فرمائے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس طرح روزہ نہیں, جب خوب اندھیرا پھیل جائے یقین ہو جائے. بھائی بندے ہو, جب اذان ہو گئی, اور اذان ظاہر ہے کہ اذان ضروری نہیں ہے لیکن وقت ضروری ہے, لیکن ظاہر ہے کہ رمضان میں یہی اذان علامت ہے, اسی وقت پر اذان ہوتی ہے. تو آپ کہیں کہ میرے رب میں تو بندہ ہوں اور مجھے تو ضرورت تھی, میں تو بھوکا بھی تھا پیاسا بھی تھا, آپ نے روکا تھا تو میں رک گیا, آپ نے اجازت دی تو میں تو کمزور ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں تو کھا لیتا ہوں. اب اگر وقت بھی ہو گیا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں خدایا تم نے تو 12 گھنٹے کا کہا تھا, میں تو 10-20 گھنٹے کا بھی رکھ سکتا ہوں, تو خدا کے سامنے اپنے آپ کو ذرا پہلوان مت دکھاؤ, خدا کے سامنے اپنے آپ کو بندہ بنا کے دکھاؤ, عاجز بن کے دکھاؤ. اور اس میں یہ وہ بنیادی نقطہ ہے کہ جب آدمی سمجھتا ہے کہ میں اپنی تزکیہ اور اپنی تربیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اچھا تربیت کے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں کچھ مزید چیزیں بھی, بھائی مزید چیزیں نہ شامل کرو. یہ تزکیہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ تزکیہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا اعتکاف کرو, قرآن پڑھو, چلے قبرستان میں جا کے وہاں پہ کسی ویران قبر کے قریب بیٹھ جاؤ, کسی جنگل میں جا کے بیٹھ جاؤ, آسمان کے تاروں کو دیکھو, صحرا میں جا کر بیٹھ جاؤ, سمندر کے کنارے جا کر بیٹھ جاؤ, کسی سنسان جنگل میں جا کے پرندوں کے چہچہانے کو, آسمان کے تاروں کو دیکھو, کسی ایسی جگہ پہ رات گزارو جہاں پہ تاروں کو گنتے گنتے ہاں
ہے نا جی جی جا رہا ہوں. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت. آپ نے کبھی اسمان کو دیکھا ہے؟ گرمی میں بھی دن کے کمرے کے اندر سونا اور سردی میں بھی کمرے کے اندر سونا اور بہار میں بھی اور خزان میں بھی اور دن میں بھی اور رات میں بھی کبھی چھت کے بغیر سوئے؟ دیکھو ذرا تھوڑا آسمان کو بھی دیکھو, ستاروں کو دیکھ دیکھ کر نیند آ جائے تو اس کا کیا مزہ ہوتا ہے. اور اس میں سوچتے سوچتے غور کرتے اللہ کی قدرت کی نشانیاں, صحرا میں جا کے دیکھو. تو یہ چیزیں ہیں. تو یہ ہے تربیت کے لیے. ہم نے تربیت کے لیے کیا بنا دیا, ہم نے سارے مصنوعی طریقے بنا دیے, مصنوعی طریقے. اگر ان مصنوعی طریقوں پر آ جاؤں تو پھر آپ سارے خفا ہو جائیں گے. ہر گروہ نے, ہر فرقے نے تربیت کے مصنوعی طریقے ایجاد, وہ جو اصل طریقے ہیں وہ چھوڑ دیے. وہ جو تکلیف تھی تربیت کی وہ یہ تھی کہ آپ گلی کوچوں میں اللہ کے دین کے سپاہی بن کر, تاکہ گلی کے کوچے کے لوگ اور آپ کو دیکھے کہ یہی ہے وہ, تو ہر ایک اپنا غصہ بھی نکالے گا کہ یہی ہے وہ آدمی جو کسی کی بھی نہیں مانتا, جو غلط کو غلط ہی کہتا ہے, جو کسی کی پرواہ نہیں کرتا. تو پھر آپ دیکھیں گے آپ جس گلی محلے میں رہتے ہیں, آپ کہتے ہیں تربیت یہ ہے کہ زمین پر سو جاؤ دو دن. تو یہ تو مصنوعی تربیت ہے نا. تو مصنوعی تربیتوں کے پیچھے, اور پر یہ مصنوعی تربیتوں میں ایسے مرچ مسالے لگائے جاتے ہیں کہ وہ آدمی کو مزہ دیتی ہے, اور جو اصل تربیت ہوتے اس میں تو حقیقت, اس میں تو ظاہر کچھ مشکلات ہوتی ہیں, ان چیزوں کی طرف لوگ نہیں جاتے. بہرحال اس موضوع کو بات کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہ جو صبر کی تربیت ہے اسی روزے میں ہم نے صبر کی تربیت لینی ہے, لیکن صبر کی تربیت کا مطلب کیا ہے وہ میں نے تفصیل کے ساتھ بتا دیا. خود اپنی ذات کی اصلاح, تزکیہ نفس کا کیا مطلب ہے؟ تزکیہ نفس کا یہ مطلب ہے کہ صبح سے شام تک کچھ نہ کھایا پیا جائے, اور جب بندھن ٹوٹ جائے تو بالکل اس طرح جیسے کہ حملہ ہو, ہاں, یا رغل ہو, کھانے پر ایسے ٹوٹ پڑتے ہیں, جیسے ٹوٹ پڑنا کہتے ہیں, ٹوٹ پڑنا, کھانے پہ ٹوٹ پڑتے, کچھ بھی بندھن وہاں پہ نہیں رہتے, کچھ بھی نہیں رہتے, ایسے دونوں ہاتھوں سے. یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے, یہ کوئی طریقہ تو نہیں. عین رمضان کے وقت, رمضان کے دن میں جب دن ہوتا ہے اور آپ کھانے پینے سے رکتے ہیں, یہ تو ایمان کی علامت ہے, ظاہر ہے ایمان کی علامت ہے نا. کیوں رکتے ہیں؟ غسل خانے میں جا کر بھی پانی نہیں پیتے. کیوں نہیں پیتے؟ خدا سے ڈرتے ہیں نا. لیکن یہ خدا سے ڈرنا عجیب ہے کہ تقوی اور فسق و فجور ساتھ ساتھ چلتے ہیں. عین اس وقت جب ہم تقوی کی وجہ سے ہم روزہ نہیں توڑتے, عین اسی وقت ہمارے دماغ میں گندے خیالات ہوتے ہیں, عین اسی وقت ہمارے دل میں برے ارادے ہوتے ہیں, عین اسی وقت ہمارے ہاتھ پاؤں کن کن کاموں میں مشغول ہوتے ہیں, ہماری سوچیں کیا ہوتی ہیں, ہماری زبان کیا کہتی ہے. اس وقت اگر کسی فرقے کی بات ہو جائے تو ہر آدمی اپنے فرقے کے لیے ڈٹ جاتا ہے, اس کے غلط کو بھی صحیح کہتا ہے, اس کے صحیح تو ہے صحیح, اور دوسرے کے صحیح کو بھی غلط کہتا ہے, اور غلط تو ہے غلط. تو یہ تقوی اور فجور ساتھ ساتھ چلتے ہیں. تو یہ کیسی تربیت ہے؟ یہ کیسا صبر ہے؟ یہ ہم نے کیا حاصل کیا روزے سے؟ ہم نے کیا سمجھا؟ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. جھوٹ چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, غلط بات کہنے کے چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, حرام چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, کسی کا حق دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, چغلی کھانے کے چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, جو دماغ کے اندر گند پڑا ہوا ہے اس کو صاف کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. اور آپ اس کو کہتے ہیں کہ صاف کرے تو کہتے ہیں یار روزہ تو میں رکھتا ہوں نا, اور کیا کروں, روزہ تو رکھتا ہوں. اور پھر اس پہ ناز اتنا کرتے ہیں اسی ایک روزے پر. وہ آپ نے لطیفہ سنا ہوگا, لطیفہ سنا, کسی نے مسلمان کے سامنے, پختون کے سامنے گرمی میں پانی پیا روزے میں, تو وہ آسمان کی طرف دیکھا اس نے اور کہتا یا اللہ قدام جنت کی اولی لکھو دیزمہ خیلہ فیرہ بغوم, اگر اسی کو میں نے جنت میں دیکھ لیا تو میں تو زمین پر پٹک دوں گا اس کو. کیوں؟ کیونکہ میں روزہ رکھتا ہوں نا, میں نے تو روزہ, میں تو جنت الفردوس کا باپ دادا کا وارث ہوں, وہ تو میرے باپ دادا کی میراث ہے, اور میں صرف روزہ رکھتا ہوں, باقی قتل بھی کرتا ہوں, باقی حرام بھی کرتا ہوں, جھوٹ بھی بولتا ہوں, ظلم بھی کرتا ہوں,
اپنی بہن اور اپنے بھائی کا حق بھی مارتا ہوں، ہر کسی کے صحیح مطلب بات کا غلط مطلب بھی نکالتا ہوں، کسی کے لیے دل میں خیر نہیں، حسد بھی رکھتا ہوں، بغض بھی رکھتا ہوں، لیکن میں جنت میں جاؤں، اور وہ چونکہ روزہ نہیں رکھتا تو وہ جہنم میں جائے گا، اور پھر خدا کو دھمکی دیتے ہیں کہ اس کو ادھر دے گا تو پھر یہ تو نہیں کہتا کہ تمہاری خیر نہیں ہے، لیکن اس کو کہتا ہے کہ اس کو تو پٹک دوں گا زمین پر، یہ اتنا. اور روزہ تمہارا کتنا ہے؟ روزہ تمہارا روزہ ہے، لیکن وہ روزہ ایسا ہے جس میں، جس کی مثال اس چھتری کی ہے جس میں ہزار چھید ہیں، جس میں ہزار سوراخ ہیں، اور تم نے سر پر چھتری رکھی ہے، بارش دور سے تو لگتا ہے کہ صاحب نے سر پر چھتری رکھی ہے، صاحب اسی طرح گیلا ہے بارش میں جس طرح باہر کے لوگ گیلے، چھتری صرف نظر آ رہی ہے، باقی چھتری کا کام کچھ بھی نہیں ہے. اپنے سارے رمضان، اپنے سارے روزے میں اتنے چھید کر دیے ہیں، اتنے سوراخ کر دیے ہیں کہ اس کو شمار نہیں. اب دیکھتے ہیں ذرا، اس قرآن نے کس انداز سے ہمیں بتایا تھا روزہ. فَإِنْسَابْ بَهُ رَجُلٌ أَوْ قَاتَلَهُ، کوئی کسی کو گالی دے یا اس کے ساتھ لڑے، فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، کہتے ہیں میں تو روزے سے، الصوم جنت، روزہ ڈال ہے. من صام رمضان ایمانا واحتسابا، ایمان کی وجہ سے روزہ رکھو، ہم غیرت کی وجہ سے روزہ رکھتے ہیں، غیرت کی وجہ سے ہم روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ روزہ رکھنا غیرت ہے، روزہ کھانا بے غیرتی ہے، لیکن قتل کرنا، لیکن مسلمان بھائی کا مال کھانا وہ بھی غیرت ہے، تو وہ بھی کرتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، روزہ تو غیرت کا کام ہے. خدا کا روزہ رکھو یار، غیرت کا روزہ نہ رکھو. تو یہ مشکل ہے ہماری، ہم نے عبادات کو پتہ نہیں کیا بنا دیا. قرآن نے تو فرمایا لعلکم تتقون، روزے کے نتیجے میں تمہارے اندر تقوی پیدا ہونا چاہیے. اب تقوی کو بھی ہم نے پتہ نہیں کیا بنا دیا، تقوی کو ہم نے یہ بنا دیا کہ بس آستینے چڑھا کر تراویح کے لیے تیار ہو جاؤ. تراویح بھی پڑھو، تراویح پڑھنا تو چاہیے، لیکن اور بھی کچھ کام ہے کہ نہیں ہے؟ بس صرف تراویح پڑھنے کو، تراویح پڑھ لی تو کشمیر فتح ہو گیا، باقی کسی بات کی ضرورت نہیں. اور روزہ افطار کرایا اور مسجد میں چاول بھیج دیے، حلوہ بھیج دیا، تو بس بات ختم. لعلکم تتقون، بھائی تقوا تو اس کو کہتے ہیں کہ پہلے تو جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ نا. تو کیا عقیدہ ٹھیک کیا؟ کیا حرام سے اپنے آپ کو بچا لیا؟ کیا فرائض کی، باقی فرائض کی پابندی کر دی؟ کہ تقوی کو ادھر سے شروع کر دیا. قرآن اور حدیث میں تقوی ادھر سے شروع ہوتا ہے جہاں پہ عقیدہ پہلے آتا ہے. عقیدے سے شروع ہو کر چھوٹی چھوٹی باتوں پر ختم ہو جاتا ہے. ہمارے ہاں تقوی چھوٹی چھوٹی باتوں سے شروع ہو کر عقیدے تک کبھی پہنچتا ہے کبھی نہیں پہنچتا. عقیدے تک پہنچنا ضروری نہیں ہے، ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں عمر بھی گزر جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں میں عمر بھول جاتی. کپڑے کیسے ہونے چاہیے، اور معاف کر دے پھر اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں. تو تقوی کہاں سے تم نے شروع کر دیا؟ الٹ سے شروع کر دیا، کہاں سے شروع کر دیا؟ میں ایک مثال دیا کرتا ہوں، آپ کو بھی دے دوں. میں نے ایک آدمی کو سمجھانے کے لیے کہا، کہتے یار آپ مستحبات کی اہمیت کو بالکل چھوڑ دیتے ہیں، آپ مستحبات کی اہمیت بالکل نہیں بتاتے، آپ ہمیشہ حالانکہ مستحبات کی بڑی اہمیت ہے. تو میں نے کہا مستحبات کا مطلب کیا ہے؟ مستحبات کا مطلب یہ ہے کہ ظاہری طور پر اس کی شکل صورت اچھی ہو، شکل صورت اچھی ہو. تو بھائی شکل صورت تو ہو، کوئی چیز تو ہو جس کی شکل ہو نا. مستحبات کی مثال آپ لے لیں ان پینٹ کی اور رنگوں کی اور یہ جو ڈیکوریشن ہے اور پردے ہیں اور قالین ہے، بھائی کوئی جگہ ہو تو اس پہ یہ چیزیں لائے نا. آپ گھر کے لیے اینٹیں اور سیمنٹ اور ریت اور بجری اور سریے جمع کرنے سے پہلے رنگ لاتے ہیں، رنگ کے 50 ڈبے لائے. تو میں نے پوچھا کیا کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں گھر گھر. بھائی گھر بناتے ہیں، گھر تو رنگوں سے نہیں بنتا. کہتے ہیں اچھا آپ رنگ کے مخالف ہیں، رنگ رنگ نہیں ہونے چاہیے. بھائی رنگ ہونے چاہیے تو دیوار پہلے ہونی چاہیے، دیوار پہلے ہونی چاہیے، قالین ہونی چاہیے، لیکن فرش پہلے ہونی چاہیے. بلب آپ لے آئے، بلبوں کے آپ نے ڈھیر لگا دیے، ٹیوب کے ڈھیر لگا دیے، کہاں پہ رکھو گے؟
عجیب سی بات ہے. تو ہمارا تقوی بھی اگر ہوتا ہے, رمضان سے ہم کچھ تقوی سیکھ بھی لیتے ہیں, تو تقوی ہمارا شروع ہوتا ہے بالکل مستحبات سے شروع ہوتا ہے, فرائض پر کبھی پہنچتا بھی ہے کبھی نہیں پہنچتا. بھائی قرآن نے تقوی سے جہنم سے بچو, جہنم سے مستحبات کے نتیجے میں آدمی نہیں بچتا, عقیدے کے نتیجے میں بچتا ہے. فرائض اور محرمات ان کے درمیان فرق کرنے سے بچتا ہے, یہ تو نہیں. لیکن ہوتا کیا ہے, روکنے کو ہم نے اسراف کا ذریعہ بنا دیا. کتنا اسراف ہوتا ہے رمضان کے اندر, کتنی فضول خرچی ہوتی ہے رمضان کے اندر, تبذیر ہوتی ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. ہمارے ہاں کتنی فضول خرچی ہوتی ہے, کتنی چیزیں لاتے ہیں, کتنی چیزیں پکاتے ہیں, وہ پکاتے پکاتے خواتین کا بھی ہاں سارا وقت ضائع ہو جاتا ہے, اس لیے کہ مرد صاحب تو پھر خفا ہو جاتا ہے کہ یہ چیزیں نہیں پکی, یہ چیز نہیں پکی, وہ چیز بھی نہیں پکی, وہ میں لایا تھا وہ تو نہیں ہے اس میں. ہرس ہے نا, روزہ رکھتے ہوئے سارا دن یہ سوچ ہوتی ہے, سارے دن اس سوچ کے کہ اچھا کیا کیا خریدا, شاپنگ کرنی ہے کیا چیزیں, اور بازاروں میں پھر آپ دیکھیں پہلے دن سے بینر لگے ہوں گے عید کی خریداری آج کل نہیں, آج ہاں کل نہیں, سارے رمضان میں یہ چیزیں. فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, ایسا تو نہ ہونا کہ یہ دنیا تمہیں وہ رمضان کا مہینہ ساری خریداری میں گزر جائے. اور دکانداروں کی چاندی ہوتی ہے کہتے عید آنے والی ہے, عید آنے والی ہے. کاریگروں کی چاندی ہوتی ہے, کاریگر کہتے یار روزہ ہے نا, آپ اتنے پیسے لیتے ہیں یار, یہ تو بڑا جوتا. بھائی روزہ ہے, روزہ ہے, روزہ ہے تو ہر چیز. تو دکاندار روزے سے کیا فائدے لیتے ہیں, جوان لوگ کیا فائدے لیتے ہیں, سارا دن سوئے رہتے ہیں, سوئے رہتے ہیں, ان کو بھوک پیاس کا کیا احساس ہو جائے گا, ساری کھاؤ اور سو جاؤ اور پھر کھانے کے لیے پھر اٹھو, کیا روزہ تم نے رکھا. تو سارے دن اس پہ. اچھا اس کے بعد پھر کیا ہے, یہ جو مسجدوں میں آج بھی مجھے ایک ساتھی نے بتایا, مسجدوں میں دروس ہوتے ہیں, اچھی بات ہے دروس ہونے چاہیے. وہ مسجد مسجد ہی نہیں ہے جہاں پہ قرآن کا درس نہیں ہوتا, وہ مسجد مسجد ہی نہیں ہے جس پہ جہاں پہ حدیث کا درس نہیں ہوتا. لیکن اس درس کا کیا مطلب کہ آپ نے اسپیکر کو اتنا ہائی اسپیڈ پہ لگایا ہے کہ اس کے جو قریبی لوگ ہیں ان میں بیمار بھی ہیں, ان میں کمزور بھی ہے, ان میں مہمان بھی ہے, ان میں بچے بھی ہیں, ان میں بوڑھے بھی ہیں, ان میں ایسے لوگ بھی ہیں جو مطالعہ کرنے والے ہوں گے, جس کا کوئی ایگزام ہوگا, کوئی تیاری کر رہا ہوگا, کوئی اس کے آرام کا وقت ہوگا, اور پھر آپ نے اسپیکر اتنی لگائی ہے کہ بس وہ, اور مغرب والوں کی بات بالکل اس پہ صادق آ جاتی ہے کہ یہ وائس پولوشن ہے, انہوں نے ویسے تو اس کو پولوشن میں شامل نہیں کیا, آپ نے تو اس کو پولوشن بنا دیا ہے, بنا دیا. ایک جگہ سے شروع ہو جاتی ہے, ایک گاؤں کے آدمی نے مجھے کہا کہ میں نے تو کفریہ کلمات کہے, کفریہ کلمات میری زبان سے نکلے, اس لیے کہ ایک مولوی صاحب ہے مسجد میں, اس کے سامنے پانچ چھ آدمی بیٹھے ہوں, لیکن اسپیکر اتنی لگائی ہوتی ہے اتنی اسپیڈ پر کہ پورے گاؤں کے اندر ایک شور برپا ہے, کوئی سننے والا نہیں ہے باہر, کسی ضرورت کی بنیاد, لوگوں نے مطالبہ نہیں کیا کسی ضرورت کی بنیاد پر کہ تم نے زور سے لگاؤ کہ پورا گاؤں ہی سن لے. اب اچھا جب اس کی باری ختم ہو جاتی ہے تو دوسرے کی باری شروع ہو جاتی ہے, دوسرے فرقے کی باری شروع ہو جاتی ہے, جب دوسرے کی باری ختم ہو جاتی ہے تو تیسرے کی باری شروع ہو جاتی ہے. تو ایک تو وہ کفر والے جو ہیں, ایک طرف وہ بھی اسلام سے لوگوں کو بھگاتے, اسلام سے لوگوں کو بدزن کرتے ہیں, منع کرتے ہیں, اور ایک مسجد سے بھی آپ نے یہ انداز اختیار کر دیا کہ تو مسجد والے بھی کم از کم لوگوں کو اسلام کے قریب نہ آنے, کہ اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں اختیار آ گیا تو یہ تو اسپیکر میرے کان کے قریب کر دے گا. وہ ایک ساتھی نے مجھے بہت اچھا کیا, میں نے کہا, کہتے میں نے ایک کام کیا, میں نے کہا کیا, کہتے ہیں جس نے اسپیکر لگائی تھی نا, میں جا کر اس دیکھا کوئی آدمی نہیں تھا, وہاں پہ کیسٹ پڑی تھی اور اسپیکر اتنے
کہتے ہیں میں نے کہا اگر میرے بس میں ہوتے, میرے بس میں ہوتا تو میں تمہیں اسپیکر کے جو لاؤڈ ہے نا وہ تمہارے کان کے ساتھ باندھ دیتا اور اس کو اس اسپیڈ پر چلا دیتا تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ یہ کیا کرتے ہو. وہ خدا کا خوف ہونا چاہیے یار, جو لوگ سنتے ہیں ان کو سناؤ نا, جو نہیں سنتے خامخواہ اس کو اسلام کے نام پر آپ لوگوں کو دین سے کیوں بیزار کرتے ہیں؟ یہ دین بیزاری کا ٹھیکہ آپ نے کیوں لیا ہوا ہے؟ لوگ آپ کو کہہ نہیں سکتے نا, لوگ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب کو کہہ دیا تو مولوی صاحب کہے کہ قاضی آنے دے, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تمہیں کون مسلمان کر دے گا؟ اس کے جیب میں تو فتووں کی بھرمار پڑی ہے, خدا سے تو وہ ڈرتا نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے نا, ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ لوگوں کو دین کے نام پر دین سے بیزار نہ کریں. جو لوگ سننے والے ہیں ان کو سنائے, جو نہیں سننے والے ہیں چھوڑے ان کو. تو بہرحال جھگڑے جتنے ہوتے ہیں, جھگڑے اور جھگڑے جب ہوتے ہیں تو جب دو آدمی لڑتے ہیں تو کہتے ہیں گناہ ہوتا نشتہ روزے دا, آخر روزے دا نا گناہ نشتہ ہوتا نا, بس روزے دا. اور روزے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لڑے, اس لیے کہ روزہ تو بے صبری کا مہینہ, روزہ صبر کا مہینہ ہے یار, آپ نے تو بے صبری کا مہینہ بنا دیا. اور جو بزرگ نسوار کھاتے ہیں تو گھر والے, مجھے یاد ہے اپنے بزرگ نسوار کھانے والے جب وہ آتے تھے نا تو گھر میں مارشل, ماشاء اللہ کا تو نام ہے گھر میں, ایسا سکوت پاری ہو جاتا جو سمت کے کمانا میں نے آپ کو بتا دیا, وہ سمت سے بھی آگے بات چلی جاتی تھی کہ بابا آ گئے, اور بابا تو نسوار لیتے تھے, اللہ بخشے وہ. اور جب بازاروں میں کسی چیز کی خریداری پر, خریداری ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں پر, گاؤں میں برف پر لڑائیاں ہوتی ہیں, برف پر لڑائیاں ہوتی, ایک بات کہتا ہے دوسرا اس کی بات کو پتہ نہیں کیا مطلب لے لاتا ہے, کہتا ہے کہ یہ بات استار ہو جانا تھا, خدا معاف ہو جانا. تو تھوڑا سا یہ ہمارے مسلمانوں کے, میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہمارے مسلمانوں نے روزے سے کیا مطلب دیا, روزے سے استحصال کا مطلب دیا, روزے کو برباد کرنے کے لیے کا ذریعہ بنایا, روزے کو کھانے پینے کی چیزیں جمع کرنے کا ذریعہ بنایا, روزے کو اسراف اور تبذیر اور فضول خرچی کا ذریعہ بنایا, روزے کو پیٹ پالنے کا ذریعہ بنا دیا, روزے کو اس ذریعہ, یہ ذریعہ بنایا کہ پہلے بھوکے رہو اور بھوکے بھوک خوب جوان ہو جائے بھوک, تو پھر اس کی رسی کھول دو, اور کھول دو تو پھر ایسی چر جائے یہ جسم کہ پورے دن کی وہ کمی پوری کر دو. اور دکانداروں نے اس کو کیا بنا دیا, اور کمپنیوں نے اس کو کیا بنا دیا, اور رمضان والے وہ کیا ہے جو پروگرام کرتے ہیں ٹی وی پر, میں تو نہیں دیکھتا, انہوں نے کیا بنا دیا, بے حیائی کا ذریعہ بنا دیا. تو یہ کوئی طریقہ ہے, یہ کوئی, یہ کیا سبق لیتے ہیں ہم رمضان سے, یہ کیا ہم نے رمضان کو کیا بنا دیا ہے؟ اور پھر کہتے ہیں خدا ہم میرے اوپر رحم نہیں کرتا, کہتے ہیں ہماری حالت نہیں سنبھلتی, کہتے ہیں یہ روزے کے فوائد نہیں آتے نظر, تو فوائد کیسے نظر آئیں گے؟ بہرحال یہ کچھ ضروری باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور روزے کو صحیح معنوں میں اسلامی روزہ بنا کر اس سے فوائد لینے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اچھا دادا کا بند کے لبے بتا, آئندہ